Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. मेरा नाम है इल्मा नासिर. So today video topic is related to four main differences between the general education system and the special education system. वैसे तो इन दोनों सिस्टम्स के आपस में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, लेकिन जिनके बारे में मैं बात करने वाली हूँ वो चार मेन ऐसे डिफरेंस हैं जो कि दोनों को आपस में एक दूसरे से अलग करते हैं. स्टेप बाय स्टेप मैं इनके बारे में आपको बताऊंगी इन डिटेल, ताकि इन डेप्थ में इनके बारे में बता सकूं. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इन सिस्टम्स के बारे में कुछ खास नहीं जानते. जनरल एजुकेशन सिस्टम तो हम सबको पता है, जिधर हम पढ़े हैं, जो मोस्टली यहाँ का एजुकेशन सिस्टम है. जबकि स्पेशल एजुकेशन की लोगों के लिए ये टर्म जो है वो बहुत नई लगती है उनको, और वो इनके बारे में इतना नहीं जानते. तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगी और आप मेरी इंकरेजमेंट के लिए मुझे सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर देंगे. ये मुझे बोलते हुए इसलिए हंसी आ रही है क्योंकि मैं अक्सर यूट्यूब वीडियोस जब देखती थी और जब ये वाला टाइटल आता था तो बहुत अजीब लगता था कि प्लीज़ सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकॉन. तो आज मुझे खुद इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि मैंने अब खुद रियलाइज़ किया है कि एक छोटी सी वीडियो जो हमारी आंखों के सामने आ रही होती है, वो उस वीडियो के पीछे उस बनाने वाले की बहुत मेहनत होती है. टॉपिक ऑफ कंटेंट, एडिटिंग एंड बहुत सारी चीज़ें. इसलिए डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल. सो कंटिन्यू करते हैं अपने टॉपिक की तरफ. सो जो पहला मेन डिफरेंस है वो है रिलेट करता जनरल एजुकेशन सिस्टम की सेटिंग से और स्पेशल एजुकेशन सिस्टम की सेटिंग से. तो पहले हम बात कर लेते हैं जनरल एजुकेशन सिस्टम की सेटिंग के बारे में. जनरल एजुकेशन सिस्टम के बारे में हम सब जानते हैं, जहाँ से मोस्टली लोग पढ़े. एक टीचर होता है और उसको एज अ होल पूरी क्लास को लेकर चलना पड़ता है. आया क्लासरूम में 30 स्टूडेंट है, 40 स्टूडेंट है, 50 स्टूडेंट है, जितने भी क्लासरूम के स्टूडेंट्स हैं वो एक टीचर को मैनेज करने होंगे. रेटिंग की बात की जाए तो अगर पूरी क्लास में सपोज एक बच्चा है और वो बिलो एवरेज है, वो नॉर्मल बच्चों से बिलो है, एकेडमिकली भी वो पीछे है और उसकी आईक्यू भी बाकी लोगों से पीछे है, तो टीचर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा कि उस बच्चे को किस तरह वो असेस कर पाएगी. एक तो बच्चे को खुद भी नहीं पता होगा कि वो बिलो एवरेज है या उसकी कोई उसकी नीड है, बच्चे को भी नहीं पता होगा. और टीचर के लिए भी बहुत मुश्किल हो जाएगा कि 40-50 स्टूडेंट्स की क्लास में से उस बच्चे को नॉमिनेट करके कह सके कि ये बच्चा जो है ये बिलो एवरेज है. हाँ, रिजल्ट शो कर देते होते हैं कि बच्चे के मार्क्स कम है, लेकिन ग्रेजुअल अगर इसी तरह का कुछ आ रहा है तब तो वो असेस कर लेगी कि ये बच्चा नॉर्मल नहीं है. लेकिन वैसे एज अ होल बात की जाए तो टीचर के लिए ये बहुत डिफिकल्ट काम है कि वो नॉर्मल क्लास को लेके चलते हुए एक बच्चे को वो पहचान पाए कि ये बच्चा बिलो एवरेज है और इसके लिए मैंने कैसा एजुकेशन सिस्टम लेके चलना है या कौन सी ऐसी स्ट्रेटजीज अपनानी है जो कि बच्चे को हेल्पफुल होंगी. अगर आपका बच्चा बिलो एवरेज है, नॉर्मल बच्चों से पीछे है, तो उसका आपको क्या हो सकता है, चैलेंज फेस करना पड़ सकता है. तो नॉर्मल बच्चे से अगर कोई बच्चा पीछे है तो उसका चैलेंज ये फेस करना पड़ सकता है, if the child remain unchecked by the teachers, by the parents and by the friends. तो उसके साइड इफेक्ट्स ये होंगे, तो चाइल्ड बिकम फ्रस्ट्रेटेड, चाइल्ड बिकम आइसोलेटेड. और ये जो इसकी फ्रस्ट्रेशन है और आइसोलेशन है बच्चे की, वो फर्दर विद द पैसेज ऑफ ईयर, विद द पैसेज ऑफ टाइम उसको फर्दर एट रिस्क की तरफ लेती जाएगी. एट रिस्क होता जाएगा बच्चा, मतलब फर्दर फ्यूचर में उसके चांसेस हैं कि वो मजीद कोई बिहेवियरल प्रॉब्लम का शिकार हो सकता है या सो ऑन, कोई भी डिसेबिलिटी हो सकती है, बिहेवियर चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं उसको. अगर आपका बच्चा बिलो एवरेज है या नॉर्मल बच्चों से पीछे एकेडमिकली, पेरेंट्स के लिए मैं खास तौर पे बात कर रही हूँ, अगर आप अपने बच्चे को देख रहे हैं कि वो नॉर्मल बच्चों से बहुत पीछे है और उसका एकेडमिकली रिजल्ट भी जो आ रहा है वो आपके बाकी बच्चों से या उसकी क्लास की निस्बत एज कम्पेयर टू द होल क्लास एंड सिबलिंग्स, तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए. आप अपने बच्चे को, अगर आप ये कहते हैं कि 6 महीने बाद, साल बाद देख लेते हैं, अभी और 5 महीने देख लेते हैं, अभी एक और साल देख लेते हैं, तो टाइम तो गुजर जाएगा, लेकिन जो बच्चे के अंदर जो गैप रह जाएगा ना, वो फिल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा. तो जब भी आपको ये बात रियलाइज हो कि आपका बच्चा नॉर्मल बच्चों से थोड़ा हट के है, तो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम आप उसका स्क्रीनिंग और डायग्नोसिस, जो भी इसका प्रोसीजर है, आप किसी स्पेशल टीचर से बासानी बात करके उसके अपनी बच्चे की डिटेल्स अपनी बता के उसके अकॉर्डिंग उसको लेके चलिएगा. सोसाइटी में अक्सर ये देखने को मिलता है, जो पेरेंट्स हैं जिनको बाज़ दफ़ा पता भी चल चुका होता है कि उनके बच्चों को ये कमी है या उनके बच्चों के अंदर ये कोई ख़ास किस्म की कोई डिसेबिलिटी है, उन्हें अगर पता चल जाता है कि उनका बच्चा स्लो लर्नर है या बात को जल्दी पिक नहीं कर रहा है,
پیرنٹس کو اگر یہ بات اسیس ہو بھی چکی ہوتی ہے، اپنانے میں شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کو اگر کسی اسپیشل اسکول میں ڈال دیں گے تو ہمارے جو رشتہ دار ہیں، ہمارے جو نیبرز ہیں، جو آس پاس کے ان کے لنکس ہیں، ادھر ہمارا اثر خراب پڑ جائے گا اور یہ بات پھیل جائے گی کہ ان کا بچہ اسپیشل ہے یا ان کا بچہ ڈسیبل ہے اور یہ ان بچوں کے ساتھ پڑھ رہا ہے۔ یہ سوسائٹی کا آج کل میں نے یہ سارا ایکسپیرینس کیا ہے، میرے نیبرز تھے، اور یہ سب میں اس لیے ان ڈیٹیل بتا رہی ہوں کیونکہ یہ آج کل ہو رہا ہے، کیونکہ لوگ اس بات کو ایکسیپٹ کرنے سے ہی ڈر رہے ہیں کہ ان کے بچے کے اندر ڈسیبلٹی ہے یا اس کو کسی اسپیشل اسکول کی ضرورت ہے۔ تو یاد رکھیے گا، اگر آپ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں، اپنی چیز کو آپ چھپا رہے ہیں، پہلی بات یہ کوئی خرابی نہیں ہے، اس میں آپ کا، میرا یا کسی اور کا کوئی اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کے کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کے بچے کو سلو لرنر بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے بچے کے اندر کوئی خامی رکھی ہے، تو اس میں آپ کا اور میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر آپ کے بچے کو بخار ہو جاتا ہے تو آپ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں، نہ کہ اس کو گھر میں بٹھا کے رکھتے ہیں کہ ہم نے نہیں لے کے جانا ڈاکٹر کے پاس، ایسے ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ ہم نے اگر اسے چوٹ لگ گئی ہے، کہیں اسے بینڈیج نہیں کروانا، ہم نے اس کو ایسے ہی گھر میں رکھنا ہے، اس کے زخم کو وہ خود ٹھیک کر لے گا، ہم نے اس کے زخم کو کہیں جا کے نہیں دکھانا۔ تو یہ آپ کی غلطی ہے۔ اگر آپ کے بچے کا آپ کو پتہ چل گیا کہ اس کے اندر یہ اسپیشلٹی ہے، اس کی کوئی خاص نیڈ ہے، تو آپ لوگوں کو آس پاس کے لوگوں کی فکر کرنے کی بجائے اپنے بچے کی فکر کرنی ہے۔ آس پاس کے لوگوں کے لیبل سے بچنے کے لیے آپ اس کو چھپا کے مزید خراب نہیں کریں گے۔ آپ اس بچے کو لیں گے اور اسپیشل انسٹیٹیوٹ میں لے کے جائیں گے، اسپیشل ٹیچر سے پوچھیں گے، سائیکالوجسٹ سے پوچھیں گے اگر کوئی بیہیویئرل پرابلم ہے، اسی کے مطابق چائلڈ کی نیڈ اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے، اسکریننگ ڈائگنوسس کا عمل ہو گیا ہے، تو اپنے بچے کو آپ اسی کے اکارڈنگ اس ادارے میں داخل کروائیں گے جو اس کی ضرورت ہے۔ آج کل بہت ٹرم یوز ہوتی ہے، برانڈ کانشیس ہو جائیں گے کہ میرے بچے نے بیکن اسکول میں پڑھنا ہے، میرے بچے نے فار ایگزامپل کسی بھی اچھے اسکول میں پڑھنا ہے اور میں وہیں پڑھاؤں گا۔ آپ اپنی ضد پہ اڑ جائیں گے اور بچہ وہاں پہ خراب ہو جائے گا، بچے کو کچھ حاصل وصول بھی نہیں ہوگا، اور ایٹ دا اینڈ آپ کو ہی رزلٹ اس کا بھگتنا پڑے گا، کیونکہ جو بچے ہوتے ہیں وہ ماں باپ کا ایک بہت بڑا سرمایہ ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اپنے بچے کو اچھی طرح سمجھنا ہے۔ پیرنٹس کے لیے یہ ویڈیو ہے خاص طور پہ کہ اپنے بچے کو گھر میں ٹائم دیں، اس کو دیکھیں کہ اس کے اندر کوئی خامی ہے، کوئی کمی ہے، اور بہت سارے ٹائم سے اس کا فیڈ بیک ایسا ہی آ رہا ہے، تو آپ کو وہیں پہ اویئر ہو جانا چاہیے اور اس کے لیے کوئی اچھا سٹیپ اٹھانا چاہیے۔ جنرل ایجوکیشن سسٹم کی بات ہو گئی، جنرل کلاس روم سیٹنگ کی بھی بات ہو گئی، اب بات کرتے ہیں اسپیشل ایجوکیشن سسٹم کے بارے میں۔ اسپیشل ایجوکیشن سسٹم کی جو ٹرم ہے نا، اس کے اندر بہت ساری سمجھ لیں بہت ساری شاخیں ہیں جن کو بیٹھ کے اگر بتانے لگے تو بہت ٹائم گزر جائے گا۔ میں ان ڈیٹیل ان سب کے بارے میں ویڈیوز بناؤں گی، لیکن میں آپ کو شارٹلی بتاتی ہوں کہ کیا ہے اسپیشل ایجوکیشن میں۔ پہلا جو کام کیا جاتا ہے نا، دیکھا جاتا ہے اکیڈیمکلی بچہ کہاں سٹینڈ کر۔ اگر اکیڈیمکلی بچہ پیچھے ہے، اور یہ بات ثابت ہو چکی ہے اس کے ایجوکیشنل ریکارڈ سے، اس کے پیرنٹ سے، تو کیا کیا جائے گا؟ دوسرا سٹیپ کیا ہوگا؟ اکیڈیمکلی دیکھ لیا، دوسرا سٹیپ لیا جائے گا کہ اس کو ایسی انسٹرکشن دی جائے گی، اس پہ ایسی اسٹریٹجی اپنائی جائے گی جو کہ اس کے پہلے گیپ کو فلفل کرے گی۔ اس کا اکیڈیمکلی جو گیپ ہے اس کو دیکھ لیا، اس کے بعد کوئی ایسی انسٹرکشن بنائی جائے گی جو کہ اس گیپ کو کور کرے گی تاکہ وہ ایکسل ہو پائے، تاکہ وہ آگے بڑھ پائے۔ آئی ای پی کی ٹرم آپ کو شاید جو اسپیشل ایجوکیشن سے ریلیٹڈ نہیں ہے ان کے لیے تھوڑی عجیب ہوگی۔ آئی ای پی کا مطلب ہے انڈیویجولائزڈ ایجوکیشنل پروگرام۔ آئی ای پی جو ہے وہ آئیڈیا کا ایک حصہ ہے۔ اب آئیڈیا کا مطلب ہے انڈیویجول ود ڈسیبلٹی ایجوکیشنل ایکٹ۔ اس ایکٹ کا ایک حصہ ہے آئی ای پی۔ فردر مور اس پہ میں ڈیٹیل ویڈیو بنا کے بتاؤں گی۔ وہ جو آئی ای پی تیار کیا جاتا ہے نا، وہ سمجھے کہ آپ کے بچے کو بیک ڈاؤن سٹیپ سے اٹھا کے آگے لانے میں مدد کرنے کے لیے ایک بہت بہت اہم چیز ہوتی ہے۔ آئی ای پی کے اندر آپ کے بچے کی ساری ڈیٹیلز ایڈ کر کے اس کے بعد پورا اس کے اندر اسٹریٹجی اپنائی جاتی ہے کہ کس طریقے سے بچے کو سٹیپ بائی سٹیپ لے کے آگے چلنا ہے۔
اور آئی ای پی آئیڈیا کا، آئی ای پی اسپیشل ایجوکیشن کا ایک مین حصہ ہے جو کہ آپ کے بچے کی زندگی کے لیے بھی بہت مین حصہ ہے۔ اس کے بعد یہ 3 چیزیں ہو گئی، اسپیشل ایجوکیشن کی سیٹنگز کے اندر ان تینوں چیزوں پہ کام کرتے ہوئے بچے کو لے کے چلا جاتا ہے۔ اگر آپ کا بچہ بلو ایوریج ہے یا آپ کے بچے کو کوئی کمی ہے یا خامی ہے تو وہ ٹیچرز جو ہیں جو اپنی ٹریننگ میں، اپنی اسپیشل ایجوکیشن میں، اپنی ڈگری میں مہارت رکھتے ہیں، وہ اسکلفلی بچے کو لے کے اور اس کو اس قابل بنا دیں گے کہ وہ اپنی ضروریات کو پورا کر پائے۔ یہ وہی اسپیشلائز ٹیچر ہی کر پائیں گے۔ ٹھیک تھا جنرل ایجوکیشن اور اسپیشل ایجوکیشن کا پہلے پوائنٹ کا ڈیفرنس۔ مزید دوسری ویڈیو میں اس کا سیکنڈ پوائنٹ بتاؤں گی، اور امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی اور بہت ساری چیزوں کا آپ کو پتہ چلا ہوگا جو کہ آپ کو اس سے پہلے نہیں معلوم ہوگا۔ سو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوتی ہوں آپ کی خدمت میں۔ اللہ حافظ۔